हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज फिर मैं आपके लिए एक अहम क्लास लाया हूँ जो कि रॉन्ग एंड राइट के बेसिस पर है। अगर आप इंग्लिश बोलते वक्त ये सेंटेंस यूज करते हो तो लोग आपको कॉन्फिडेंट नहीं समझेंगे। आज मैं आपको 20 ऐसी इंग्लिश गलतियां बताऊंगा जो 90% पाकिस्तानी या ओवरऑल लोग रोजाना करते हैं। तो आज मैं आपको करेक्ट इंग्लिश के साथ बताऊंगा। इस वीडियो के एंड तक आप इंग्लिश को समझकर बोलना शुरू कर दोगे। तो चलें हमारी वीडियो शुरू करते हैं। आई एम एग्री विद यू। आई एम एग्री विद यू ये गलत इंग्लिश सेंटेंस है। ये कैसे होगा? आई एग्री विद यू। वो क्यों? क्योंकि एग्री खुद एक वर्ब है और इसकी उर्दू माना है मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ। आई एम एग्री विद यू नहीं होगा। यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे आई एग्री विद यू। इस तरीके से हम एडवांस इंग्लिश बोलेंगे। ये गलती हमेशा लोग करते हैं। अब हमारे पास दूसरा सेंटेंस है आई एम इन टेंशन। आई एम इन टेंशन ये एक गलत सेंटेंस है। इसका सही सेंटेंस होगा आई एम वरीड। आई एम वरीड अबाउट माई सेल्फ। इसकी अंग्रेजी क्या होगी? मैं परेशान हूँ, मैं अपने बारे में परेशान हूँ। अब सेंटेंस है हमारे पास आई डिड नॉट वेंट देयर। आई डिड नॉट वेंट देयर ये एक नेगेटिव जुमला है जो कि पास्ट का जुमला है। तो ये गलत जुमला है। इसका सही कैसे होगा? आई डिड नॉट गो देयर। आई डिड नॉट गो देयर वो किस लिए? जब पास्ट इंडेफिनाइट में नेगेटिव या इंटेरोगेटिव सेंटेंस आता है तब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होती है, ना कि सेकंड। उसकी उर्दू क्या होगी? मैं वहाँ नहीं गया। आई डिड नॉट गो देयर मैं वहाँ नहीं गया। अब हमारे पास सेंटेंस है आई एम हैविंग अ कार। आई एम हैविंग अ कार ये एक गलत सेंटेंस है। इसका सही सेंटेंस कैसे होगा? आई हैव अ कार मेरे पास गाड़ी है। आई हैव अ कार मेरे पास गाड़ी है। आई एम हैविंग अ कार एक गलत सेंटेंस है क्योंकि हम अक्सर बोल देते हैं। अब हमारे पास सेंटेंस है डिस्कस अबाउट द इशू। डिस्कस अबाउट द इशू जो कि एक गलत सेंटेंस है। इसका सही कैसे होगा? डिस्कस दिस इशू। डिस्कस दिस इशू उर्दू मायना होगी इस मसले पर बात करें। इस मसले पर बात करें। डिस्कस दिस इशू। डिस्कस अबाउट दिस इशू ये गलत अल्फाज है। इसे छोटा और खूबसूरत बनाएं और सही बात करें जिससे लोग आपको पसंद करें। वीडियो को स्किप मत करिएगा। आखिरी सेंटेंसेस आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाले हैं जो कि हम अपनी डेली रूटीन पे बहुत सारी गलतियां करते हैं उनके लिहाज से। तो चलें आज हम गलतियां सीखेंगे और आइंदा उसे ना दोहराएं। अब हमारे पास सेंटेंस है शी इज़ मोर बेटर देन मी। शी इज़ मोर बेटर देन मी ये एक गलत लफ्ज़ है। इसको करेक्ट करेंगे शी इज़ बेटर देन मी। शी इज़ बेटर देन मी एक छोटा और खूबसूरत सेंटेंस। इसकी उर्दू मायने है
وہ مجھ سے بہتر ہے، وہ مجھ سے بہتر ہے۔ تو اس طریقے سے ہم ان کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اب ہمارے پاس ورڈ ہے he did mistake، he did mistake جو کہ ایک غلط سینٹینس ہے۔ اس کا صحیح ہوگا he made a mistake، made means بنانا یا کرنا، made a mistake اس نے غلطی کی، اس نے غلطی کی۔ تو یہ ہمارا رائٹ سینٹینس ہے، he made a mistake۔ اب ہمارے پاس سینٹینس ہے I will inform to you، اکثر ہم ایسے بولتے ہیں I will inform to you، مگر یہ ایک غلط سینٹینس ہے۔ اس کا کریکٹ سینٹینس ہوگا I will inform you، I will inform you ایک چھوٹا اور خوبصورت سینٹینس جس کی معنی ہے میں آپ کو اطلاع دوں گا، میں آپ کو اطلاع دوں گا۔ اب آ جاتے ہیں دوسرے سینٹینس پر، یہاں پر ہمارے پاس ہے she is married with a doctor، she is married with a doctor جو کہ ایک غلط سینٹینس ہے۔ یہ کریکٹ ہوگا she is married to a doctor، with a doctor نہیں ہوگا to a doctor ہوگا۔ یہاں پر کریکٹ ہے she is married to a doctor، اس کی معنی ہوں گی اس کی شادی ایک ڈاکٹر کے ساتھ ہوئی، اس کی شادی ایک ڈاکٹر کے ساتھ ہوئی۔ اب نیکسٹ سینٹینس ہے he is my cousin brother، یہ تو ہم اکثر بولتے ہیں جب ہم اپنے کسی دوست کا یا کزن کا تعارف کروائیں تو بول دیتے ہیں کہ he is my cousin brother جو کہ ایک غلط سینٹینس ہے۔ اس کو کریکٹ کرتے ہیں he is my cousin، cousin مطلب cousin brother ایک ہی چیز ہوتا ہے۔ he is my cousin اس کی اردو معنی ہوگی وہ میرا کزن ہے، وہ میرا کزن ہے۔ تو اس طریقے سے خوبصورت بنائیں۔ اب ہمارے پاس ورڈ ہے جو کہ ہم اکثر غلط بولتے ہیں she is good in English یا she is good in mathematics۔ اس طریقے سے ہم یہ ورڈز غلط یوز کرتے ہیں۔ اس کا صحیح آنسر ہوگا he is good at English، she is good at English، یہاں پر ایٹ آئے گا، ان غلط سینٹینس ہے۔ اس کی اردو کیا ہوگی وہ انگریزی میں اچھی ہے، وہ انگریزی بولنے میں اچھی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ اچھی لگ رہی ہوگی کلاس۔ اب ہمارے پاس سینٹینس ہے open the fan جو کہ ہم اکثر گھر میں غلط انگریزی یوز کرتے ہیں یا غلط ورڈ یوز کرتے ہیں۔ اس کا صحیح ہوگا turn on the fan، turn on the fan۔ open کا مطلب ہے کھولنا، کسی چیز کو کھول دینا مکملی، اور turn on means اسے تبدیل کرنا۔ سوئچ آف ہے اسے ٹرن آن کرو سوئچ آن میں۔ اس کی اردو ہوگی پنکھا چلاؤ۔ یہ اکثر آپ نے گھر میں غلطی کی ہوگی تو آج سے اس کو کریکٹ کریں۔ اب ہے ہمارے پاس سینٹینس I am doing mistake، I am doing mistake جو کہ ایک غلط سینٹینس ہے۔ اس کا صحیح سینٹینس ہوگا I am making a mistake، I am making a mistake مطلب
میں غلطی کر رہا ہوں، میں غلطی کر رہا ہوں۔ اس کا I am doing نہیں ہوگا، یہ آپ ذہن میں بٹھائیں۔ اب ہمارے پاس سینٹینس ہے ریٹرن بیک دی منی۔ یہ جب ہم کسی کو ادھار دیں اور اس سے واپس لینا ہو تب ہم یہ ورڈز یوز کرتے ہیں، پر اس کا یہ سینٹینس غلط ہے۔ ریٹرن بیک دی منی، ریٹرن کا مطلب ہے واپس کرنا، تو یہاں پر بیک نہیں آئے گا، اس کا کریکٹ کیا ہوگا ریٹرن دی منی، پیسے واپس کرو۔ ریٹرن بیک دی منی ایک غلط سینٹینس ہے کیونکہ یہاں پر بیک بھی ہے۔ ریٹرن کی میننگ ہی ہے واپس کرنا، تو اس کی اردو ہوگی پیسے واپس کریں۔ ریٹرن دی منی، پیسے واپس کریں۔ اب ہمارے پاس سینٹینس ہے she has gave me advice۔ she has gave me advice، جو کہ ایک غلط سینٹینس ہے۔ اس کا صحیح سینٹینس ہوگا she has given me an advice یا advice۔ she has given me advice، وہ کیوں؟ کیونکہ has کے ساتھ اکثر تھرڈ فارم لگتی ہے، یہ پریزنٹ پرفیکٹ کا جملہ ہے۔ اس کی اردو معنی ہوگی اس نے مجھے مشورہ دیا ہے یا وہ مجھے مشورہ دے چکا ہے، اس کی یہ میننگ ہوگی۔ اب سینٹینس ہے ہمارے پاس I have no any problem۔ I have no any problem، جو کہ مجھے لگتا ہے یا معلوم بھی ہے کہ ہم یہ غلط استعمال کرتے ہیں۔ اس کا سمپلی جواب ہوگا I have no problem۔ I have no problem، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ I have no problem۔ I have no any problem ایک غلط سینٹینس ہے اور ایک لمبا سینٹینس ہے، اس کو ہمیشہ کریکٹ بنائیں تاکہ آپ دوسروں کے سامنے کانفیڈنٹ اور انٹیلیجنٹ لگیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کلاس۔ اب ہمارے پاس سینٹینس ہے I will call you after some time۔ یہ جب ہم بگنرز ہوتے ہیں تب یہ مسٹیکس کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی مسٹیکس ہیں پر ان کی میننگ غلط نکلتی ہے، تو اسے خوبصورت بنانے کے لیے کیا کہیں گے I will call you later۔ after some time بھی تھوڑی ٹائم کے بعد، later means بعد میں۔ یہ ایک سمپل اور چھوٹا سینٹینس ہے I will call you later، میں آپ کو یا میں بعد میں آپ کو کال کروں گا۔ تو چھوٹے اور خوبصورت سینٹینس بنانا سیکھیں، نہ کہ لمبے اور غلط۔ اب ہمارے پاس سینٹینس ہے I have no any money۔ I have no any money، جو کہ غلط سینٹینس ہے، اس کا کریکٹ سینٹینس کیا ہوگا I have no money۔ I have no money، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں۔ اس کو لمبا اور خراب بنانے سے اچھا ہے چھوٹا اور خوبصورت بنایا کریں I have no money۔ اس سے اگلے پر امپریشنز بھی پڑتے ہیں۔ اب سینٹینس ہے ہمارے پاس He is doing job۔ He is doing job، جو کہ غلط سینٹینس ہے، اس کا کریکٹ ہوگا He is doing a job۔ He is doing a job یا He works۔ He works، اس کا مطلب ہے وہ نوکری کر رہا ہے، وہ نوکری کر رہا ہے۔ He is doing a job۔ اب سینٹینس ہے ہمارے پاس She gave me many informations۔ She gave me many informations، جو کہ ایک غلط سینٹینس ہے، اس کو درست کریں She gave me
a lot of information. She gave me a lot of information. उसने मुझे बहुत सी मालूमात दीं. उसने मुझे बहुत सी मालूमात दीं. Many and a lot में बहुत ज़्यादा फ़र्क है. A lot एक इंटेलिजेंट और कॉन्फिडेंट से बोला जाता है. अब हमारे पास छोटा सा सेंटेंस है, आई एम सर्चिंग माई कीज. अक्सर हम अपनी चाबियां भूल जाते हैं, तब हम ये वर्ड इस्तेमाल करते हैं, आई एम सर्चिंग माई कीज. पर यह एक गलत सेंटेंस है. इसका सही सेंटेंस होगा, आई एम सर्चिंग फॉर माई कीज. आई एम सर्चिंग फॉर माई कीज मतलब मैं अपनी चाबियां तलाश कर रहा हूँ. मैं अपनी चाबियां तलाश कर रहा हूँ. आई एम सर्चिंग फॉर माई कीज. तो आज की क्लास यहाँ तक थी. उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी. अगर अच्छी लगी हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर मैंने कोई गलतियाँ की हैं तो आप मेरी गलती करेक्ट भी कर सकते हैं. गलती इंसान से होती है, बिल्कुल होती है, तो क्या पता आप मुझसे ज़्यादा समझदार हो. अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें, फॉलो करें.